بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته منیر عباس چینل دیکھنے والوں کو خوش آمدید آج عمان میں موسم بہت ٹھنڈا بنا ہوا ہے بارش آ رہی ہے اور اس سے آگے ابھی بارشیں شروع ہو گئی ہیں یہ ابھی آج سٹارٹ ہو گیا آج موسم ایسا بن گیا ہے ٹھنڈا تاکہ سیل کرنے والا یہ عید جو ہے عید بھی ٹھنڈی گزری ہے اور اس کے بعد میں میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے تو ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہے اور بارش اچھی آ رہی ہے تاکہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیو ہم بناتے ہیں اور یہ بارش بھی دکھا رہے ہیں اور ادھر ابھی انجوائے بہت کرتے ہیں انجوائے کرنے کے لیے بہت آتے ہیں ابھی جو جیسے انڈیا والے دبئی میں جو ہوتے ہیں اور باقی جو دبئی والے ہیں وہ بھی ادھر بہت آ رہے ہیں دبئی میں سعودیہ میں دوسرا ملک میں بہت گرمی ہے یہاں بہت ٹھنڈ ہے یہاں کا آپ کو موسم ایسا ہے جیسے پاکستان میں کوئی آدمی مری میں گیا تھا ایسا جیسا سب ملک میں ایک ایک جگہ ہوتی ہے وہاں ایک ٹھنڈ کا موسم رہتا ہے ادھر عمان میں یہ ایک موسم بہت اچھا ہے خلالہ کے لیے خلالہ ادھر ہے خلالہ میں بہت ٹھنڈا رہتا ہے موسم اور یہ ابھی آپ کو کراتے ہیں جیسے گاڑیوں میں بہت آدمی گھوم رہے ہیں بیگ نکلے ہیں انجوائے کرنے کے لیے دیکھو جیسے یہ کتنا ٹھنڈا موسم بنا ہوا ہے اور یہاں بہت خرچے رکھتے ہیں اور جو بھی اچھا ویزٹ کرنے والے آدمی ہیں یہاں خلالہ میں بھی آنا چاہیے خلالہ میں یہ موسم بہت اچھا رہتا ہے اور انجوائے کرو اور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور شیئر کرو کتنے منٹ